دیش یا رب ول جان دی آرایا مینو لے چل نال مدینے ان کے لیے بھی کہ آپ کے ہی غلام ہیں یہ آئے یہ کس ادا سے آج اس بزم تخیلات میں آئے یہ کس ادا سے آج اس بزم تخیلات میں پیر جی رنگ ہی اور بھر گئے عشق کی واردات میں پھر بہرحال دیس یا رب ول جان دیا را مینو لے چل نال مدینے تیری ویکھ لوایو نگری جتھے وس دے یار نگینے شاہ صاحب ہم کس سے کہیں سامعین آپ کی تو جو ہے نا اس طرف اب کس کو کہیں آپ کو ان کو ان کو کہ انتظاری نے تیری خوب دکھایا لہرا صبحوں سے شام ہوئی اب شام سے پچھلا پہرا ہوں شاہ یقین منو تر پہلے تر پہلے اترو سب رو ہار کے تر پہلے اترو سب رو ہار کے آجا ہن ماتا
سوال آج کا دن تو کٹ گیا کل کی مجھے خبر نہیں شبِ معراج لیا عرش بری پر منوا صدمہِ ہجر صدمہِ ہجر خدا سے بھی گوارا نہ ہوا شبِ معراج لیا عرش بری پر منوا صدمہِ ہجر خدا سے بھی گوارا نہ ہوا مثلا ہوئی جب جدائی نہ حق سے گوارا یا حکم حاضر کرو میرا پیارا عجب تھی وہ سائق عجب تھا نظارہ خدا اپنا پردہ اٹھا کر پکارا آجا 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 عاشق سے ہے یہ ناز کی گفتار محبوب کی عاشق سے ہے یہ ناز کی گفتار کہ یوسف کو دیا حسن مجھے کیا دیا غفار محبوب کی عاشق سے ہے یہ ناز کی گفتار کہ یوسف کو دیا حسن مجھے کیا دیا غفار تو آئی یہ ندا صدا یہ آتی ہے آئی یہ ندا یا رسول اللہ ان کی زلیخا تھی طلبگار تم ہو وہ حسین جن کے ہیں ہم آپ خریدار اللہ کہتے ہیں اے رسول حسن حسن اہل سماوات پہ غالب ہے تمہارا اور مطلوب جو سب کا ہے وہ طالب ہے تمہارا پھر کی عرض کہ اے اللہ موسیٰ نے کیا تیرا نظارہ فرمایا کہ رتبہ ہے سوا اس سے تمہارا کیوں وہ طور میں تھے تم تو سرے عرش کھڑے ہو وہ طور میں تھے تم تو سرے عرش کھڑے ہو وہ دیکھ کے غش ہو گئے تم دیکھ رہے ہو وہ دیکھ کے غش ہو گئے تم دیکھ رہے ہو اللہ کہتے ہیں اے رسول کہہ دو تم ہی موسیٰ نے جو پایا ہے وہ پایا اسرار پہ بھی ہم نے تو پردہ نہ اٹھایا جو امر کے ظاہر ہیں نہ یہ ذہن میں آیا